आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। जनाब सदर हनीफ रामे साहब, अजीज़म अनवर सज्जाद और अजीज़म काशिफ और मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं आपकी फरमाइश पर और आपके हुक्म पर बड़ी मुश्किल से चल गया हूँ। मुझे पता नहीं चला कि मैं इतना बूढ़ा हो गया हूँ, अंदर से बूढ़ा बाहर से बूढ़ा, लेकिन आपका हुक्म था तो फिर मुझे हाज़िरी देना ज़रूरी थी। और वासिफ साहब का जिक्र था। मैं जल्दी इसलिए कि वक्त बहुत ज़्यादा हो गया है और आप बड़ी देर से यहाँ तशरीफ़ फरमाए, मैं जल्दी आपको एक डॉक्यूमेंट्री अंदाज में बात पेश करूँगा कि वासिफ साहब से मेरी मुलाकात कैसे हुई। किसी ख़ास प्रोग्राम के तहत नहीं, बिल्कुल ऊपर से वारिद हुई। यानी मेरा इसमें कोई कमाल नहीं था, ये वासिफ साहब का कमाल था कि वो आए और फिर छाए और हम देखते ही रह गए। मेरे एक भाई थे लाहौर में, विंग कमांडर वहीद, वो एरिया कमांडर थे। तो वो एक दिन मेरे पास आए, कहने लगे मेरा एक दोस्त है तो वो शायरी करता है, तो उसने शायरी की एक किताब लिखी शब चिराग, तो वो बड़े आरजूमंद हैं कि आप उसका एक फ्लैप लिख लें। मैंने कहा यार मैं देखूंगा, किताब तो लिखूंगा, कोई ढीला ढाला सा काम किया। कल गए नहीं, हम कल दोनों आएंगे। तो अगले दिन मेरा भाई और वासिफ साहब तशरीफ लाए मेरे दफ्तर में, तो उन्होंने भी यही बात की कि किताब है और उसको फ्लैप। मैंने कहा सर मैं लिख दूंगा, लेकिन आप कौन सा? मैं कहने लगे मैं यहाँ एक स्कूल है तो वहाँ पढ़ाता हूँ, प्राइवेट स्कूल में। मैंने कहा ठीक है, किताब मुझे दे जाएं। किताब दे गए। तो मेरा ख्याल था कि मैं आराम से रखूंगा, देखूंगा, फिर लहतो लाल करूंगा और फिर इस पर कुछ लिखूंगा। लेकिन उनके जाने के बाद पता नहीं क्या हुआ, दफ्तर में बैठे बैठे मैंने इस किताब को खोल के पढ़ना शुरू कर दिया। एक चीज, दो चीजें, 3, 4, 10, 30, 40, 35 सफ़ा तक मैं पढ़ता चला गया। और उसके बाद मेरे ऊपर एक अजीब कैफियत तारी हुई जो आम किताब पढ़ने से होती नहीं। फिर मैं वो किताब घर ले गया, घर ले जाकर पढ़ी तो सारी की सारी पढ़ ली। इतनी लंबी और ज़ख़ीम किताब नहीं थी। अगले दिन मैं किताब ले आया। वासिफ साहब कुछ बेचैन थे, उनकी तबीयत में एक ज़रूर ताहली थी, तेज़ी के साथ वो काम करना और निपटाना पसंद करते थे। ये उनका मिजाज था और हर फकीर का अपना मिजाज होता। तो ये अगले दिन आ गए, आके तो मेरे सामने कुर्सी पे बैठ गए। अब इतनी बड़ी किताब का इतना बड़ा मुसन्निफ वहां तशरीफ फरमाया, तो मैंने कुछ नहीं बोला उनसे। मैं भी ड्रामे का आदमी क्यों अनवर सज्जाद, तो मैंने उठ के आराम से अपने दफ्तर का दरवाजा बंद कर दिया, अंदर से चिटकनी लगा दी। वो कुछ परेशान हो गए, तो मैं आके अपनी कुर्सी पे बैठ गया। मैंने कहा सबसे पहले मुझे आप ये बताएं कि आप कौन हैं? कहने लगे मैं ये किताब का मुसन्निफ हूं। मैंने कहा मुसन्निफ तो मैंने बीसियों देखे हैं, हजारों देखे हैं, आप कौन? और आपने ये किताब कैसे लिखी है? तो आप लिख ही नहीं सकते, ये कैसे लिखी है ये किताब? तो कहने लगे नहीं ये मेरी किताब है, तुम्हारा भाई मुझे पेश करके गया था, हम बड़े पुराने दोस्त हैं, वो बड़ा अच्छा आदमी। मैंने कहा जी वो भी अच्छा आदमी है और मैं भी अच्छा आदमी हूं, लेकिन आप कौन है ये बताएं। अब वो दुविधा में पड़ गए कि ऐसा सवाल तो उनसे कभी किसी ने पूछा नहीं था। कहने लगे ऐसे बताया था ये। उनका सर ऊपर कुछ ना या तो अपने डालना है, अल्लाह इसके ऊपर अगर लिखा खुद ही लिख देंगे। कहने लगे नहीं ये तो नहीं होगा, मुझे बड़ी खुशी होगी। क्या? मैंने कहा सर मैं लिखूंगा तो नहीं और ना मुझसे लिखा जाए, आप इसका फंक्शन करेंगे तो मैं वहां आके कुछ बात कर दूंगा और ये काफी होगी। चुनाचे उस किताब का फंक्शन हुआ, बात की, रिकॉर्ड की गई, वो बात आई गई होगी 2-3 मरतबा। इसके बाद मैं उनसे और मिला। मैंने घर आकर अपनी बीवी से जिक्र किया कि एक अजीबोगरीब किस्म का शायर है, वो बड़ी टेढ़ी सी बात करता है,
تو میری بیوی کہ ٹیڑھی کیسی؟ میں نے کہا میرے پاس وہ کتاب نہیں ہے، دفتر میں رکھی ہے، تو میں تمہیں لا کے دکھاؤں گا کہ یہ کچھ اور ہی انداز۔ تو وہ بھی پریشان ہوئی۔ پھر جس سے میں نے ذکر کیا اس نے کچھ بات میری مانی، کچھ نہیں مانی۔ تو آخر میں نے یہ ارادہ کیا کہ ایسے ٹیڑھے آدمی سے اور ایسے مختلف نوع آدمی سے ملنے کی مجھ میں ہمت نہیں ہے، تو وہ کٹ گیا معاملہ۔ اور 2-3 سال تک مجھے پتہ نہیں واصف صاحب کہاں رہے، کہاں گئے، کس کے پاس ملے، کیا کچھ۔ 3 سال کے بعد اچانک ہمارے ایک دوست جو اس میں وہ کیا ادارہ ہے جہاں ٹریننگ دیتے ہیں 20 ہیں، نہیں فزیکل ایجوکیشن تو بعد میں گیا ہے، نیپا، ہاں تھینک یو، نیپا کے ایک ایڈمنسٹریٹر، تو وہ میرے پاس آئے ایک دن، کہنے لگے کہ اشفاق بھائی آپ تو ہمارے آیا کریں، تو ہم تو بیٹھ کے کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں جو باتیں اس سے پہلے نہیں ہوئی ہیں، لیکن وہ آپ کے سننے کی ہیں، ہم تو انہیں اٹھا بھی نہیں سکتے، ہضم بھی نہیں کر سکتے، تو آپ ضرور تشریف لائیں۔ میں نے کہا وہ کس کی باتیں ہوں؟ کہنے لگے وہ ہمارے ایک بزرگ ہیں، ان کا نام واصف علی واصف۔ میں نے کہا واصف علی واصف تو ایک شاعر ہیں، وہ ایسی باتیں کیسے کرنے لگ گئیں جس کا تم اس طرح سے ذکر کر؟ کہنے لگے نہیں وہ ویسے ہیں۔ تو مجھے یقین نہیں آیا۔ ٹھیک ہے میں متاثر ضرور تھا بحثیت ایک شاعر کے، لیکن یہ کہ وہ اس قسم کی بات کرتے ہیں جس قسم کی بات کبھی اولون اور سابقون کیا کرتے تھے، اب کہاں سے مجھے ملے گی؟ کہنے لگے آپ آئیں، تو 2-4-5 روز تک تو میرے ذہن سے یہ بات اچھی طرح سے پختہ نہ ہو سکی اور گرفت نہیں کر سکی، میں نہیں گیا۔ لیکن پھر ایک دن اچانک مجھے شام کو خیال آیا کہ چلنا چاہیے۔ جگہ جو بتائی تھی تو وہ ہمارا، جنہوں نے لاہور دیکھا ہے، وہ جو اسٹیڈیم ہے ہاکی اسٹیڈیم ہمارا وہ کہلاتا ہے، عرف عام میں کیا ہے وہ، قذافی تھا، مہربانی، ہم اس کا نام بدلنے لگے کیونکہ قذافی کے بیٹے نے بڑی گندی اسٹیٹمنٹ دی ہے، بار کیا بہت نالائق آدمی اور جھوٹی بات کی ہے۔ امریکہ نے اس سے کہا تھا ایسی اسٹیٹمنٹ دے دو تو ہم تمہیں معاف کر دیں گے اور پاکستان کو پکڑ لیں گے، ڈائری میں نوٹ کرنا۔ خیر، تو وہاں ایک تھا وہ فزیکل، ایک خواتین حضرات وہاں فزیکل سینٹر ہے جہاں تعلیم دی جاتی ہے، فزیکل ایجوکیشن کا بھی، ہاں تھینک یو، فزیکل ایجوکیشن کا۔ تو وہاں کے جو تھے بشیر صاحب چیف، ان کی بڑی مہربانی، انہوں نے پرووائڈ کیا تھا اپنا آفس اور کمرہ کہ یہاں بیٹھ کے سب باتیں کی۔ تو وہاں میں گیا رات کے وقت، تو واصف صاحب موجود تھے، وہی واصف صاحب، تو وہ دیکھ کے بڑے خوش ہوئے، کہنے لگے آپ کیسے آ گئے؟ میں نے کہا یہ ہمارے دوست تھے، انہوں نے کہا تھا کہ یہاں آیا گئے۔ وہ اپنی چابیاں لے کے بیٹھے ہوئے تھے، ان کو واصف صاحب کو جنہوں نے دیکھا ہے اپنی گاڑی کی چابیاں یا موٹر سائیکل کی چناچن کھڑکانے کا بہت شوق تھا، جب بات کرتے تھے تو مسلسل وہ چابی ان کی ایک تال دیتی رہتی تھی، اگر ان کی چابی پکڑ لو تو ان کی بات بند ہو جاتی تھی۔ تو وہ بجا رہے تھے اور باتیں کر رہے تھے۔ جب گئے تو کسی صاحب نے، ترمذی صاحب نے ان سے کہا کہ کوئی سوال کرے، انہوں نے سوال کیا، وہ بات شروع ہو گئی۔ جب وہ باتیں شروع ہو گئی تو میں بڑا حیران ہوں کہ یا اللہ، یہ تو کچھ مختلف سی باتیں، ایسی میں نے سنی ضرور ہیں، پڑھی ضرور ہیں، کیونکہ میرے بابا حضرت سائیں فضل شاہ صاحب وہ کم بات کرتے تھے، لیکن ایک بات کرنے کے بعد پھر ہم کو 6 مہینے کے لیے چونکا دیتے تھے کہ یا اللہ اب اس کے مطالب آہستہ آہستہ کھلیں گے تو پھر ہم پر بات آئے گی، لیکن یہ تسلسل کے ساتھ کچھ ایسی باتیں کر رہے ہیں۔ تو خیر ان کی باتیں سنتے رہے، 3 4 5 6 دن گزر گئے۔ تو اس کے بعد طارق صاحب ہم نے یہ سوچا کہ یہ تو ضائع ہو جائیں گی ساری باتیں۔ میں چونکہ ریڈیو کا ملازم رہا ہوں، ساری عمر ریڈیو میں کام کیا، تو ہم کو بڑی فکر ہوتی ہے کہ یہ باتیں ضائع نہ جائیں۔ تو میرے پاس اپنا ایک روونگ ٹیپ ریکارڈر بڑا جو پروفیشنل کوالٹی کا دفتر کا تھا، میرا ذاتی نہیں تھا، وہ تھا، وہ میں لے کے چلا گیا اور میں نے کہا آپ یہ جو باتیں کرتے ہیں ان کو تو ریکارڈ ہونا چاہیے اور جو لے جا کے وہاں رکھ دیا۔ وہ جگہ تھی خواتین و حضرات جہاں وہ اپنی چابیاں چھنکایا کرتے تھے۔ اب مصیبت یہ پڑ گئی، چھوٹا سا ٹیپ ریکارڈر تھا، کہ وہ ان کے سامنے رکھا جائے تو وہ چابی کیسے چھنکائیں گے، اور چابی نہیں چھنکے گی کہ اندر سے دھنکے گی نہیں بات، تو مشکل ہو گیا ہمارے لیے۔